مداح کا ممدو سے خبت کامل تو کیا ہوتا ہے ذکر سے نور کی برسات بھی ہو سکتی ہے ذکر سے نور کی برسات بھی ہو سکتی ہے اور غوث اعظم سے ملاقات بھی ہو سکتی ہے جلوہ غوث کے دیدار کی خواہش ہے اگر ڈال کر بیٹھ دل اپنے گریبان میں سر تو بہت نیچے ہے وہ حد نظر سے اوپر دیکھنا ہے جو انہیں پوچھے عرفان سے گزر اور جی میرے دل تیرا بیدار بھی ہو سکتا ہے اور پھر تجھے غوث کا دیدار بھی ہو سکتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھو درود پڑھو ماشی کو درود پیر ہے پیروں کا پیر ہے پیروں کا پیر ہے
جو سچا عاشق ہے وہ کیا مانگو نہ میں حکومت مانگو نہ میں حکومت مانگو تاج شاہی نہ مانگو نہ میں حکومت مانگو تاج شاہی نہ مانگو نہ میں حکومت مانگو تاج شاہی نہ مانگو سرائی اپنی پہنے